حامل القرآن قد خصك الرحمن. الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبص منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم يغفر لكم ذنوبكم ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تبارك وتعالى في القرآن المجيد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أليف لام كتاب أنزل الله إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. وقال النبي محمد صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح إنما الأعمال بالنية. وقال النبي الكريم صلى الله عليه وسلم بلغوا عني ولو آية. تمام تعریفیں تمام تسبیحات ایک اللہ وحدہ لا شریک کے لیے جو کائنات کے ذرے ذرے کا اکیلا مالک و مختار خالق رب العالمین ہے، جو دعاؤں کا سننے والا، مصیبتوں کا ختم کرنے والا، نعمتوں کا عطا کرنے والا، عزتوں کا دینے والا، ذلتوں سے بچانے والا، جان و مال عزت و آبرو کی حفاظت کرنے والا ہے، جو جہنم سے بچا کر جنت دینے پر اکیلا قادر ہے، اس کی ذات میں کوئی شریک نہیں اور اس کی قدرت میں اور اس کی نعمتوں میں کوئی شکوہ نہیں. بے شمار درود و سلام نبی آخر حضرت محمد مصطفیٰ احمد مشتبہ شافی محشر مقام محمود کے مالک صاحب مراق و معراج حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارک پر اللہم صلی علی محمد ولا علی محمد تسلیما کثیرا کثیرا. میرے عزیز بھائیوں، بزرگوں، پردہ نشین ماؤں بہنوں، معصوم بچوں، آج دیکھ رہے ہیں امت مسلمہ کا حال بد سے بدتر ہوتا جا رہا ہے. آج ہم دیکھ رہے ہیں امت مسلمہ کا حال زوال کی طرف ہے. آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہر قوم ہماری جان، مال اور عزت و آبرو کے پیچھے پڑی ہے. آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے حالات سنبھلتے نہیں جا رہے، برے سے برے ہوتے جا رہے ہیں. جب ہم چھوٹے تھے 10 سال کے، لگ بھگ 33 سال پہلے کی بات ہے، شعور آ رہا تھا. میرے نانا نانی مجھے سکھاتے تھے کہ بیٹا فلسطین کے لیے دعا کرو، وہاں کے مسلمان پریشان ہیں. تو ہم دعا کرتے تھے اے اللہ فلسطین کے مسلمانوں کی مدد فرما. پھر ہم کو سکھایا گیا بیٹا فلسطین اور افغانستان کے مسلمانوں کے لیے دعا کرو، وہاں کے مسلمان بھی پریشان ہیں. پھر ہم دعا کرتے تھے اللہ افغانستان کے مسلمانوں کی مدد فرما. پھر ہم کو سکھایا گیا بیٹا عراق کے مسلمانوں کے لیے دعا کرو، پھر بوسنیا کے مسلمانوں کے لیے دعا کرو، پھر چیچنیا کے مسلمانوں کے لیے دعا کرو، پھر کشمیر کے مسلمانوں کے لیے دعا کرو، پھر بڑھتے بڑھتے برما کے مسلمانوں کے لیے دعا کرو، پھر سیریا کے مسلمانوں کے لیے دعا کرو. یعنی لسٹ ہے کہ لمبے ہوتی جا رہی، حالات ہیں کہ بگڑتے جا رہی، سچویشن ہے کہ خراب ہوتی جا رہی، اور ہمارے ملک کے ملک، شہر کے شہر، قوم کی قومیں تباہ کر دی جا رہی. کیوں ایسا؟ اللہ نے سورہ آل عمران تیسرے سورے آیت نمبر 110 میں فرمایا تھا کنتم خیر امت، آپ سب سے بہترین لوگوں، سب سے بہترین لوگوں کو سب سے زیادہ انعامات ملتے ہیں، سب سے بہترین لوگوں کو سب سے زیادہ جوتے کے کپڑے نہیں. سمجھ میں نہیں آ رہا. انفارمیشن ٹیکنالوجی سے پوسٹ گریجویشن کرے، آئی ٹی میں ہزاروں بچوں کو ہم پڑھائے، اور ہم سمجھ رہے تھے کہ ہماری تعلیم، ہماری ترقی، ہمارا آگے بڑھنا، ہمارا تیزی سے نکلنا ہم کو عزتوں سے نوازے گا، ہمارے بچے بچیوں کا ڈاکٹر اور انجینئر بننا ہم کو بہت زیادہ مقام و مرتبہ دلائے گا، ہمارے بچوں کا گریجویشن اور پوسٹ گریجویشن کی طرف دوڑنا، میتھ، فزکس اور کیمسٹری میں آگے بڑھنا ہم سوچے تھے کہ انشاءاللہ ہمارے دن پھر جائیں گے، ہمارے دن بدل جائیں گے، ہمارے اچھے دن آگے. لیکن دیکھ رہے ہیں
کہ دن بہ دن حالات اور بگڑتے جا رہے ہیں، کھانے پینے پر پابندی آ رہی، پہننے اوڑھنے پر پابندی آ رہی، نکاح اور طلاق کے مسائل غیر مسلم طے کر رہے، ہمارے بچے بچیوں کی شادی کی عمر وہ لوگ طے کر رہے ہیں۔ اللہ کی قسم، سب سے بہترین قانون اللہ کی کتاب قرآن، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ ہمارے پاس ہے، لیکن مجبوری اتنی کہ ہماری تقدیر کے فیصلے نعوذ باللہ من ذلک دوسرے کر رہے ہیں۔ ایسا کیوں؟ سمجھ میں نہیں آتا تھا، بات نظر میں جمتی نہیں تھی۔ مدنی علماء کے پاس بیٹھے، اللہ ان کو جزائے خیر دے، علماء حدیث اور علماء سلف کے پاس بیٹھے، اللہ ان کی عمر میں اور نسل میں برکت نصیب فرمائے، انہوں نے سمجھایا۔ کیا سمجھایا؟ سورہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم 47 سورہ آیت نمبر 7، فانصروا اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم، تو اللہ کی مدد کر، اللہ تیری مدد کرے گا، تیرے قدموں کو جمع دے گا، لوگوں کے دل و دماغ پہ تیرا روح ڈال دے گا۔ تو پتا چلا ڈگری سے حالات بدلنے والے نہیں، کالج سے حالات بدلنے والے نہیں، جاب سے، نوکری سے، بزنس سے حالات بدلنے والے نہیں، ترقی دنیا کی، بنگلے، موٹر، بینک بیلنس آ گیا تو مسلمانوں کے حالات بدلنے والے نہیں، پھر کس سے بدلنے والے؟ تو اللہ کی مدد کر، اللہ تیری مدد کرے گا۔ فانصروا اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم، تو اللہ کی مدد کر۔ اب اللہ کی مدد ہم کیا کریں گے؟ اللہ تو خادر اور مالک ہے، اللہ تو خود سب سے بڑی قوت والے، ذل قوت المتین ہے، ہم کیا اللہ کی مدد کریں گے؟ پھر پوچھے شیخ اللہ کی مدد کرنا کیا ہے، تو پھر حدیث سنائی گئی اس کے ذمن میں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے انس میرے بچے، تو اللہ کی حفاظت کر، اللہ تیری حفاظت کرے گا۔ اب یہ اللہ کی حفاظت کیا ہے؟ اللہ تو خود خیر الحافظین ہے، سب سے بہترین حفاظت کرنے والا، پھر ہم اس کی حفاظت کیا کریں گے؟ تو پھر ہم کو سمجھایا گیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی 23 سالہ حیات طیبہ میں، پہلے دن سے اللہ کے پاس جس دن گئے اس دن تک یہ کوشش کی کہ زمین پر اسی کی عبادت ہو جس کی عبادت آسمانوں میں ہوتی ہے۔ آسمانوں میں کس کی عبادت ہوتی ہے؟ آسمانوں میں کون سی مورتی ہے؟ آسمانوں میں کون سی درگاہ ہے؟ آسمانوں میں کون سی مخلوق کی پوجا ہوتی؟ اللہ کی قسم، آسمانوں میں صرف کائنات کے اکیلے رب اللہ کی عبادت ہوتی، تو پھر زمین پر کس کی عبادت ہو؟ ایک اللہ کی عبادت ہو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حیات طیبہ کا میجر حصہ، زیادہ حصہ اس بات پر صرف کیا کہ توحید پھیلے، شرک ختم ہو۔ ان الشرک لظلم عظیم، زمین کا بدترین گناہ اللہ کے ساتھ کسی مخلوق کی عبادت کی جائے۔ اللہ کی کلوہیت میں، اللہ کے اسماء و صفات میں، اللہ کی عبادت میں کسی اور کو داخل کیا جائے۔ اللہ کے نبی نے اس کے خلاف محنت کی، اللہ نے 2200 سے زیادہ آیتیں نازل کی، اللہ نے صحابہ کی تقدیریں بدل دی۔ دنیا کی سب سے گئی گزری قوم جس پر کوئی بادشاہ حکومت کرنا پسند نہیں کرتا، نہ رومن امپائر، نہ پرشین امپائر، نہ ایرانی حکومت، نہ روم کی حکومت، کبھی عربوں پر حکومت کرنا پسند نہیں کرتے، سب سے گئی گزری قوم، سب سے لڑاکو قوم، سب سے جاہل قوم، اللہ کے نبی نے نام ہی رکھ دیا دور جاہلیہ، جہالت والا دور، ایک دم غریبی قوم۔ اور اللہ تبارک و تعالی نے قرآن نازل کیا، اللہ کے نبی نے صحیح احادیث کے ذریعے سمجھایا، صحابہ نے عمل کیا، اللہ نے تقدیر کو بدل کے رکھ دیا، خاک سے اٹھایا اور پوری دنیا پر چھا گئے۔ مقام و مرتبہ اتنا ملا کہ روم اور ایران کی بڑی بڑی حکومتیں پیروں پر آ گئیں، عزتیں اتنی ملی کہ دنیا کی بہترین قوموں کو جا کر زندگی گزارنے کا سلیقہ سکھانے لگے۔
ایسا رواب بدبا ہو گیا دلی سے لے کے گرنانا تک ہزار سال ہم لوگوں نے حکومت کیا الحمدللہ. کیوں بھائی؟ پتا چلا ڈگری کے کالج کے چکروں میں زندگی نہیں لگا ڈالی, کاروبار اور نوکریوں کے چکروں میں زندگی نہیں لگا ڈالے. وہ تو زندگی کا صرف ایک حصہ تھا, زندگی لگائے کہیں گے وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَقَدْ فَازَ. اطاعت کر اللہ اس کے نبی کی تو کامیاب ہو جائیں گا. بولے اللہ نے صحابہ کو سمجھ میں آ گیا خال اللہ خال رسول اللہ ہی سے عزت ہے, اللہ کے حکم سے عزت ہے, رسول اللہ کی سنت سے عزت ہے. مسلمانوں کے لیے اگر ذلت سے نکلنا ہے کعبۃ اللہ کے رب کی قسم ایک ہی راستہ ہے, وہ راستہ ہے وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَ فَقَدْ فَازَ. اطاعت اللہ کی, اطاعت اس کے نبی کی, عبادت اللہ کی, طریقہ اس کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم, کوئی دوسرا طریقہ نہیں. اللہ کے نبی نے اعلان کیا, کیا اعلان کیا؟ سورہ ابراہیم 14 سورہ آیت نمبر 1 الف لام را کتاب انزل الله الیک لتخرج الناس من الظلمات الى النور باذن ربهم الى صراط العزیز الحمید. اللہ نے فرمایا اے نبی ہم نے آپ پر کتاب نازل کی تاکہ آپ لوگوں کو اندھیرے سے نکال کر روشنی کی طرف لائیں. کہہ کر اندھیرا بھائی سن لیجئے, آج کے دور میں 200 کروڑ مسلمان یہ اندھیرے کو سہ رہے ہیں یا نہیں سہ رہے ہیں اچھے سے تجزیہ انالیسس کر لیجئے, پرکھ لیجئے اپنے آپ کو. اللہ کی قسم میں اپنے آپ کو نصیحت کرتا ہوں, اپنی فیملی کو نصیحت کرتا ہوں, آپ کو اور آپ کے گھر والوں کو نصیحت کرتا ہوں کہ دیکھ لیجئے جو اندھیرا اس دور میں تھا اللہ کے نبی نے خوف کو نکال کر روشنی کی طرف لائے, وہ اندھیرا آج ہے یا نہیں ہے, اور اس اندھیرے سے ہم لوگوں کو نکال رہے یا نہیں نکال رہے. دل پہ ٹھنڈے طریقے سے ہاتھ رکھ کر میں نے بھی سوچ لینا, آپ لوگوں نے بھی سوچ لینا اندھیرا کیا تھا. سنیے, اس دور کا اندھیرا تھا شرک, اس دور کا اندھیرا تھا نبی کی نافرمانی, اس دور کا اندھیرا تھا سود, اس دور کا اندھیرا تھا شراب جوا, اس دور کا اندھیرا تھا زنا, اس دور کا اندھیرا تھا ناحق قتل, اس دور کا اندھیرا تھا نمازوں کا ضائع کرنا, اللہ کی عبادت کا ضائع کرنا, اس دور کا اندھیرا تھا بڑوں کی والدین کی نافرمانی کرنا, اس دور کا اندھیرا تھا کہ ہم دوسروں کے مال کو زبردستی کھا جانا. چند مثالیں میں نے آپ کو دی ہے. اللہ کے رسول نے اللہ کے کلام کے ذریعے پوری جدوجہد کی اور جزیرۃ العرب سے شرک کو, بدعت کو, رسول کی نافرمانی کو اور حرام کو ختم کر کے رکھ دیا, جڑ کاٹ کے رکھ دیا. اور خائن کیا کر دیا؟ اندھیرا گیا تو کیا تھا؟ روشنی آ گئی. کہیں کی روشنی؟ توحید کی روشنی, ایک اللہ کی عبادت کی روشنی, اتباع سنت کی روشنی, نبی کی فرما برداری کی روشنی, نماز زکات حج کی روشنی, حجاب توبہ استغفار کی روشنی, بڑوں کی فرما برداری والدین کی فرما برداری کی روشنی, نکاح اور طہارت کی روشنی, صدقہ خیرات کی روشنی, صلہ رحمی کی روشنی, اور روزے آ رہے ہیں, رمضان آ رہا ہے, تقوی کی روشنی, رمضان المبارک کی روشنی. ایسی نعمتیں اللہ نے رسول اللہ کے ذریعے عربوں کو دی کہ عرب اندھیرے سے نکل کر روشنی کی طرف آئے, اس روشنی کو لے کر نکلے تو اللہ نے پوری دنیا کے اندر عزتوں سے نواز دیا. اللہ تبارک تعالیٰ کا ایک بہترین وعدہ تھا سورہ نجم کی آیت میں 24 کی آیت غالباً, کیا وعدہ تھا؟ تم چار کام کرو اے مسلمانوں, زمین کا بادشاہ بنا ڈالوں گا, یو ول بی دا کنگ آف دا لینڈ اف یو اسٹیبلش پریئر, اف یو اسٹیبلش زکات, اف یو انوائٹ فار واٹ از رائٹ اینڈ یو فارمیٹ واٹ از رونگ. مسلمانوں تم چار کام کرو, زمین کے کنگ بن جاؤ گے, بادشاہ بن جاؤ گے. نماز قائم کرو, زکات قائم کرو, نیکی کا حکم دو, برائی سے روکو.
چار کام اللہ کے رسول اور صحابہ اکرام جان لگا دیے ان کاموں کے لیے، اور اللہ نے دنیا کے اندر بادشاہ بنا دیا، بڑی بڑی قوموں کو گرا کر ان کی جگہ پر ان کو بٹھا دیا، صحابہ اکرام کو بٹھا دیا، اور آخرت کے لیے اللہ نے سرٹیفکیٹ دے دیا رضی اللہ عنہ و رضوا عنہ، اللہ تم سے راضی تم اللہ سے راضی. چار کام، ہر مصیبت سہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تکلیفوں کا تو کیا کہنا، میں اور آپ کئی بار سن چکے ہیں، پیٹ پر پتھر باندھا، جسم پر پتھر کھائے، مکہ جیسا شہر چھوڑنا پڑا، دو بیٹیوں کو طلاق ہو گئی، قتل کی سازشیں ہوئی، عزیز صحابہ کو سامنے کاٹ دیا گیا، بوڑھی صحابیہ کو چیر دیا گیا، عزت پر حملے ہوئے. آپ کی بیوی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ کا امت کی ماں کی عزت پر حملے کیے گئے. ہر مصیبت صحیح، حتیٰ کہ اللہ کے نبی کے سات بچے، اور سات بچوں میں سے رسول اللہ نے چھ بچوں کا جنازہ اٹھایا، چھ بچوں. کسی باپ سے پوچھئے اولاد کا جنازہ اٹھانا کیا ہوتا، کسی ماں سے پوچھئے بچہ بچی کے گزرنے کا کیا غم ہوتا. رسول اللہ کے سات بچے، چار بیٹیاں، تین بیٹے، تین بیٹوں کا، تین بیٹیوں کا اللہ کے نبی کی آنکھ کے سامنے انتقال ہوا، آپ نے چھ بچوں کے جنازے اٹھائے، لیکن نہیں روکا، اللہ کے دین کی دعوت کا کام نہیں روکا، نماز نہیں روکا، زکات کا نظام نہیں روکا، برائی کو ختم کرنا نہیں روکا، نیکی کو پھیلانا نہیں روکا. ہر چیز منظور تھی میرے اور آپ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو، رب کعبہ کی قسم منظور نہیں تھا، اللہ کی زمین پر شرک منظور نہیں تھا، بدعت منظور نہیں تھی، حرام منظور نہیں تھا، بے نمازی منظور نہیں تھے، خیانت منظور نہیں تھی، قتل غارت گری منظور نہیں تھی، دہشت گردی منظور نہیں تھی، بربادی منظور نہیں تھی، منظور تھا تو زمین و آسمان کے رب کا نظام منظور. آج میں اور آپ کیا کر رہے ہیں، ہم نکلو سامنے جاتے ایک دروازہ، رائٹ پہ دوسری، لیفٹ پہ ذرا آگے گئے تیسری، پیچھے جاؤ چوتھی. اسلام کے نام پہ شرک بول رہا میں، غیر مسلمین کی بات نہیں کر رہا ابھی میں، انسانوں، جانوروں، پتھروں، مورتیوں، سورج، چاند، تاروں کی پوجا کرنے والوں کی بات نہیں کر رہا ہوں، ان کو تو توحید سمجھا کہ اللہ کی عبادت پر لانا ہی تھا. لیکن یہ مسلمانوں کے حالات ہم اتنے برباد کر لیے کہ ہمارے محلے ذرا چلے جائیے، فلانی شاہ صاحب کی درگاہ ہے نا، نا اس سے بازو کی لفظ سے کر لے، ذرا وہاں چلے جائیے، وہ درگاہ دکھتی تھی کوئی پیلی درگاہ، اس کے سامنے کی گلی مڑ جائیے، وہی ہے میرا مکان. آج ہم سمجھاتے تو بھی کیسا سمجھاتے، لینڈ مارک کیا ہے، اللہ کے ساتھ شرک. کیوں، کون مسلمان، کیا وجہ سے، قرآن حدیث کا علم نہیں. اور نتیجہ اللہ ہر قوم سے جوتے کھلا، عیسائی مار رہے، یہودی مار رہے، بدھسٹ مار رہے، ہمارے پاس کیا غیر قوم والے اٹھے تو بیٹھے تو جوتے مار رہے. میں لسٹ دے سکتا ہوں آپ کو، لگ بھگ ہر قوم ہماری دشمن بن گئی. کیوں، ہم اللہ کو بھول گئے، ہم اللہ کے دین کی دعوت کو بھول گئے، ہم مسجدوں کو بھول گئے، ہم قرآن اور حدیث کو پڑھنا بھول گئے، ہم اس کو سمجھنا بھول گئے، ہم اس کو پھیلانا بھول گئے، ہم نے شرک پر صبر کر لیا، شرک پر صبر کر لیا. تو پھر اللہ نے بھی اپنا دوسرا وعدہ پورا کیا. کون سا وعدہ، غور سے سنیے، سورہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم 47واں سورہ آیت نمبر 38، وَإِن تَتَوَلَّوْا يَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ ثُمَّ لَا يَكُونُوا أَمْثَالَكُمْ. اے مسلمانوں کی جماعت، اگر تم لوگ اللہ کی دی ہوئی دین کی ذمہ داری سے پلٹ جاؤ گے، شرک دیکھو گے تکلیف نہیں ہوگی، بدعت دیکھو گے تکلیف نہیں ہوگی، سود کے بینک دیکھو گے تکلیف نہیں ہوگی، فضول خرچی شادیوں میں دیکھو گے تکلیف نہیں ہوگی، مسلمان بچیوں کا بے پردہ جانا دیکھو گے تکلیف نہیں ہوگی، حرام بازی زنا دیکھو گے تکلیف نہیں ہوگی، اور تمباکو، شراب، ایسی بے شمار برائیاں سوسائٹی میں دیکھو گے، اگر تم کو تکلیف نہیں ہوئی، اگر تم نے اس برائی پر خاموشی
اختیار کر لی تو پھر یاد رکھو اللہ تم کو کٹوا کے ہٹا دے گا، تمہاری جگہ دوسری قوم لائے گا جو تمہارے جیسی نہیں رہے گی. اللہ doesn't needs garbage. اللہ doesn't needs garbage. اللہ کو ہم جیسے کچرے کی ضرورت نہیں ہے. اگر اس کے پسندیدہ بندے بن کے نہیں رہ سکتے تو اس کی زمین پہ رہنے کا حق نہیں ہے. یہ اللہ کا اعلان. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب تم برائی کو دیکھ تو ہاتھ سے ختم کر. نہیں کر سکتا، قوت نہیں ہے، زبان سے اس کے خلاف بول. وہ بھی نہیں کر سکتا، کم از کم دل میں برا خیال کر اس برائی کے خلاف. آج ہمارے دل اتنے ٹھنڈے، اتنے سو گئے ہیں، ہمارے دماغ میں بینک بیلنس اتنا گھس گیا ہے، ہم اپنے فیوچر کی چکر میں آخرت کو بھول گئے ہیں. اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم پر ظالموں کو مسلط کر دیا. 1400 سال پہلے میرے اور آپ کے نبی نے فرمایا تھا اے مسلمانوں کی جماعت، اگر تم اللہ کے دین کے لیے کوشش کرنا، اسٹرگل کرنا چھوڑ دو گے، تمہاری اولاد کو کتنے سورے ہیں قرآن میں نہیں معلوم، تمہاری اولاد کو کتنی حدیث کی کتابیں ہیں نہیں معلوم، تمہاری اولاد کو صحیح اور ضعیف حدیث میں کیا فرق ہے نہیں معلوم، تمہاری اولاد کو حدیث کی قسمیں نہیں معلوم، تمہاری اولاد کو سنت اور واجب میں، واجب اور فرض میں، مستحب اور مباح میں، مکروہ اور حرام میں فرق کیا ہے نہیں معلوم، تمہاری اولاد کو 25 سال کے جی سے پی جی تک مار مار کے تم کالج بھیجے، تعطیلات کے 20 دن قرآن حدیث سیکھنے نہیں بھیجے. اگر یہ نوبت رہے گی تمہاری اور ہماری، میں اپنے آپ کو ملا کر کہتا ہوں، اگر ہم ایسے رہیں گے تو اللہ کے نبی نے فرمایا جب تم اللہ کے دین کے لیے کوشش کرنا چھوڑ دو گے، بیلوں کی دم پکڑ لو گے، نوکری میں، کاروبار میں، بلڈنگوں میں، بینک بیلنس میں، کاروں میں، موبائلوں میں، کمپٹیشن میں لگ جاؤ گے، جب بیلوں کی دم پکڑ لو گے تو پھر اللہ تم پر ظالموں کو مسلط کر دے گا، جو نہ تمہارے بوڑھوں کی عزت کریں گے نہ بچوں پہ رحم کریں گے. پہلو خان بوڑھا آدمی مار ڈالے آنکھوں کے سامنے ویڈیو ریکارڈنگ کر کے، جنید معصوم بچہ 19 سال کا مار ڈالے اس کو بھی آنکھوں کے سامنے ویڈیو ریکارڈنگ کر کے. نہ بچوں پہ رحم نہ بوڑھوں پہ رحم. یہ دن ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں. کیوں؟ اللہ کے دین کے لیے کوشش چھوڑ دیے، بیلوں کی دم پکڑ لیے، نوکری، کاروبار. وہ بچہ کتنا کما رہا، وہ بچہ کتنا کما رہا، ان کا بچہ کتنا کما رہا، میرا بچہ کتنا کما رہا. میں بیچ میں بولا مہندی پٹنم پر آفس ہے دعوت سینٹر، جانا ہے مہندی پٹنم شہر اتنی دھوپ میں. میں بولا اللہ کے رسول دھوپ میں طائف چلے گئے پیدل، اپنے کو گاڑی پہ جانا ہے، اب آشہر شام میں جائیں گے اپن. وہی صاحب کو دوسرے دن بولا الاسکا میں ایک جاب آیا کرتے، سمندر میں بڑے بڑے لہریں جا رہے تھی، وہاں پر کیکڑے پکڑنا ہے، کرابس، الاسکا کا جاب آیا تھا، وہاں جانا ہے کہتے. ایسا شیخ کب لاؤں پاسپورٹ؟ الاسکا جا کے $10, $20, $100 کے لیے مرنے تیار ہے سمندر میں، اللہ کے دین کے لیے دھوپ میں نکلنے تیار نہیں. ایسی قوم جوتے میں تو کیا کھائیں گی میرے بھائی، ایسی قوم ذلت میں تو کیا اٹھائیں گی. اللہ فرماتے ہیں سورہ توبہ 9 سورہ آیت نمبر 24 قل ان کان آباؤکم وابناؤکم واخوانکم وازواجکم وعشيرتكم وعمال اخترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكين ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. سن لو مسلمانوں، یہ اللہ کا فیصلہ ہے میرے لیے اور آپ کے لیے. اللہ نے قرآن میں نازل کیا، میرا رب آپ کا رب، کائنات کا رب مجھ سے کہہ رہا ہے، الیاس شرف الدین سے کہہ رہا ہے، آپ لوگوں سے کہہ رہا ہے، ہماری ماں اور بہنوں سے کہہ رہا ہے. کیا کہہ رہا ہے سن لیجئے نبی کی زبان سے، خل ان کان آباؤکم، کہہ دیجئے میرے رسول وہ چاہے تمہارے ماں باپ کیوں نہ ہو، وہ ابناؤکم تمہاری اولاد کیوں نہ ہو، وہ اخوانکم تمہارے بھائی بہن کیوں نہ ہو، وہ ازواجکم تمہارے شوہر یا بیوی کیوں نہ ہو، وہ اموال اخترفتموہا جو مال جمع کر کے رکھے وہ کیوں نہ ہو، وہ تجارت تک پشونا کسا رہا، وہ نوکری اور بزنس کیوں نہ ہو جس کے جانے کا تم کو ڈر ہے،
وہ مساکین الارضون ہاں وہ گھر کیوں نہ ہو جس کو بنا بنا کے تم رہتے ہو. احب الیکم من اللہ, اگر تم کو اللہ سے, وہ رسول ہی اللہ کے رسول سے, وہ جہاد فی سبیلہ اللہ کے دین کے لیے کوشش کرنے سے زیادہ محبوب ہے. آٹھ چیزیں, ماں باپ, اولاد, بھائی بہن, بیوی یا شوہر, رشتہ دار, دوست احباب, مال, نوکری یا بزنس اور گھر. آٹھ چیزیں, اللہ سے, اللہ کے رسول سے, اللہ کے دین کے لیے کوشش کرنے سے زیادہ محبوب ہے. فتربصوا, انتظار کرو, حتی یاتی اللہ بامری, حتی کہ اللہ اپنا فیصلہ سنا دے. واللہ لا یهدی القوم الفاسقین, اللہ فاسقوں کو ہرگز ہدایت نہیں دے. سوچ لیجئے میرے بھائی, میرے بزرگ, میری مائیں بہنیں, کیا ہم فاسق ہو گئے؟ حضرت عمر کہتے تھے, عمر منافق ہو گیا, نعوذ باللہ, خالی ایک غلطی کرنے پر سوچ لیتے تھے. آج ہم ماشاءاللہ مسجد اہل حدیث میں آ کر ہمارا عقیدہ اہل حدیث رکھ کر, الحمدللہ داڑھی اور پینچے اونچے رکھ کر, الحمدللہ نماز اور تراویح کا ماہر بہترین اہتمام کر کر, ہم سمجھتے ہیں کہ ہم کو جنت کیسے ملتی ہے. اور رسول اللہ کے ساتھ سالوں نکال کر, 12.5 سال اسلامی حکومت اسٹیبلش کر کے, کم از کم 20 لاکھ اسکوائر مائلز پر اللہ کے دین کو پھیلا کے, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے سوچتے کئی عمر منافق تو نہیں ہو گئے. کتنا بڑا فرق ہے دیکھیے, کتنا بڑا ڈفرنس ہے ہم لوگوں میں. لوگ وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر, ہم خار ہوئے تاریخ قرآن ہو کر. وہ لوگ مسلمان تھے, پریکٹیکلی مسلمس تھے, زبانی مسلمس نہیں تھے. ہم ذلیل ہوئے کیونکہ ہم نے زبان سے تو اقرار کیا, اس کی ریسپانسبلٹی کو پورا نہیں کیا, اس کو جو ڈیلیور کرنا تھا ہم نے نہیں کیا, اسی لیے آج ذلیل ہے. اب کیا کریں؟ کعبۃ اللہ کے رب کی قسم, جو نعمت اللہ نے دی ہے آپ اللہ کے دین کے لیے لگانا شروع کرے. وقت اللہ نے دیا, آپ کی فیملی مسجدوں میں رہے گی دین سیکھنے کے لیے, اس کو سمجھنے کے لیے, اس پر عمل کرنے کے لیے, چوکھٹ سے نکل کر اس کو پھیلانے کے لیے. اللہ نے مال دیا, آپ خرچ کریں گے دین کے لیے. اللہ نے اولاد دی, ان کو اللہ کے دین کے لیے لگائیں گے. اللہ نے رعب اور دبدبہ دیا, اس کو اللہ کے دین کی توحید پھیلانے کے لیے لگائیں گے. اللہ نے دوسرے ٹیلنٹس دیے, جو اللہ نے آپ کو مجھے قابلیت دی ہے وہ اللہ کے دین کے لیے سب سے زیادہ انویسٹ کریں گے. اللہ کا فیصلہ پھر ہمارے حق میں بہترین آئے گا, پھر ہمارا دور پلٹ سکتا ہے, پھر سے ہم عروج پر جا سکتے ہیں. پھر سے اللہ چاہا تو اس دور میں 55 ممالک تھے جس پر صحابہ نے حکومت کری کی, آج ہم 200 سے زیادہ پر کر سکتے ہیں انشاءاللہ. دہشت گردی ختم کر سکتے ہیں, بھوک مری ختم کر سکتے ہیں, جو قتل غارت گری ہے ختم کر سکتے ہیں, جو معصوموں کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے, ان کی عزت لٹ رہی ہے, سب ختم کر سکتے ہیں. اللہ کے دین کے ذریعے امن بھائی چارہ پھیلا سکتے ہیں, سلامتی پھیلا سکتے ہیں. حتیٰ کہ اس دور کے یہودی روتے تھے صحابہ نے جب ان پر حکومت کرنا بند کر دیا اور کہا کہ ہمیں پیچھے ہٹنا پڑا ہے, تم تمہارا دیکھ لو, یہ مال تمہارا لے لو, تو وہ روتے ہوئے کہتے تھے ہمیں چھوڑ کر مت جاؤ, عیسائی روم کے بڑے درندے ہیں, تم لوگ بڑے فرشتہ صفت لوگ ہو. اس دور کا یہودی صحابہ کو آؤ حکومت کرو بولتا تھا, آج ہمارے گھر کا پڑوسی ہم کو لات مارنے کے چکر میں ہے. انہیں میرے محلے میں کئی کو ہے, سوچ رہا ہوں ایسا کیوں ہو گیا, اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ ہے, پرانی کہاوت ہے دیکھیے آپ, جیسی کرنی ویسی بھرنی. ہم نے دین پر توجہ نہیں کی, ہم نے قرآن کو ترجمے اور تفسیر سے نہیں پڑھا. آج میں سوال کرتا ہوں, زیادہ دور کی بات نہیں, برا نہ مانے, توحید الربوبیہ, توحید الماء اسماء و صفات, توحید العبادہ کا ڈیفینیشن 90% سے زیادہ اہل حدیثوں کو نہیں مانا. امام بخاری نے حدیث کے کوسے اصولوں پر صحیح اور غلط حدیث ٹھہرائی, 90% اہل حدیث بھائیوں کو نہیں مانا.
برا نہ مانا، میں کوئی ایگزام لینے نہیں آیا، میں اپنے آپ کو اور آپ لوگوں کو ایک یاد دہانی ریمائنڈر دینے آیا. اللہ فرماتے ہیں ریمائنڈر ایز ریمائنڈر ہیلپ دی بیلیورز، آپ یاد دلاتے رہیے. یاد دلانا لوگوں کو فائدہ دیتا ہے ایمان والوں کو. میں صرف یاد دلانے آیا. لیکن امام بخاری رحمت اللہ علیہ کے حدیث کی اصول نہیں معلوم، اصول دین نہیں معلوم، حدیث کی کتابوں کے نام نہیں معلوم. بخاری مسلم ترمذی ابو داؤد ابن ماجہ نسائی بحثی مسند احمد امام مالک صحف ابو ہریرہ 19 کتابوں کی لسٹ نہیں معلوم. آج ہمارے نوجوانوں کو، لڑکوں کو، لڑکیوں کو ہر فلم سٹار کا نام معلوم، اس کی پہلی آخری پکچر معلوم، کتنے بار جیل کو گیا معلوم، کس کی کس سے کیا سیٹنگ چل رہی معلوم. رب کعبہ کی قسم نہیں معلوم. اشرف مبشرہ کے نام نہیں معلوم، رسول اللہ کی بیویوں کے نام نہیں معلوم، رسول اللہ کے بچوں کے نام نہیں معلوم. اسی لیے جوتے پڑھنے کیا، انالائز کریے کہاں پر ہم اللہ کے عذاب کے مستحق ٹھہر گئے، کہاں پر اللہ کی رحمتوں کے دروازے بند ہوں گے، کیوں ہمارے ساتھ ایسا ہو رہا ہے. سوچئے ٹھنڈے دل سے، جاگیے. میں اپنے آپ کو اور آپ کو اس بات کی نصیحت کرتا ہوں کہ ہم لوٹ آئیں گے اللہ اس کے رسول کے احکام کی طرح. روزانہ گھر میں کھولیں گے قرآن حدیث، اپنے آپ کو اللہ کے احکام سنائیں گے، رسول اللہ کے احکام سنائیں گے، اپنے بیوی بچوں کو سنائیں گے. اللہ کی قسم، اللہ کا وعدہ ہے فَذُكُرُونِ أَذْكُرُكُمْ وَاشْكُرُوا لِي وَلَا تَكْفُرُونِ، تو مجھے یاد رکھ میں تجھے یاد رکھوں گا. اس کے معنی کیا ہے معلوم آپ کو؟ ہم اللہ کو یاد رکھیں گے نمازوں، قرآن حدیث، دعوت دین، صدقہ خیرات، روزے، توبہ استغفار، دعائیں، تہجد کے ذریعے، صلہ رحمی، والدین کی فرما برداری کے ذریعے ہم اللہ کو یاد رکھیں گے، اللہ کے نبی کی سنتوں کے ذریعے اللہ کو یاد رکھیں گے. اللہ ہماری دنیا بنانا شروع کر دے، ہماری آخرت بنانا شروع کر دے. اس کے فوری بات کیا ہے؟ وَشْكُرُوا لِي، اور شکر گزار بنو. اس کے معنی یہ ہے کہ ہم اللہ کو پکاریں گے، اللہ ہماری دنیا آخرت بنانا شروع کر دے. آئی ٹی کنسلٹنٹ تھا، مشکل سے ٹرین کے ریزرویشن میں جاتا تھا. اللہ کے دین کا دائی ہو الحمدللہ، سائیکلوں سے زیادہ پلین میں پھرنے کی توفیق اللہ دے رہا ہے الحمدللہ. لینڈ سے ٹکٹس پڑے ہوئے رہتے، شاہدی ایئرپورٹ کا کوئی بندہ ہے جو نہیں پہچانتا میرے کو الحمدللہ. عزت ملی تو کہاں سے؟ اللہ کے دین سے. عزت ملی تو کہاں سے؟ اللہ کے کلام سے. عزت ملی تو کہاں سے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث اور سنتوں سے. عزت ڈھونڈنا یا تھا، ہم آئی ٹی سیکٹر میں چلے گئے عزت ڈھونڈنے کے واسطے، ڈرائیور بن کے، سیکورٹی گارڈ بن کے. دو چار جنے ہائی پوسٹ پہ ہیں، میرے کو بیوقوف نہیں بنا سکتے، میں وہیں کا ہی بنتا ہوں آئی ٹی. تھوڑے جنے اچھے سیکٹر میں ہیں، اور سیکٹر میں ہیں، وہ منظور. اللہ کے دین کے لیے محنتیں منظور نہیں. کتنا برا دور ہمارا آ گیا. تو اب وقت کی ضرورت ہے، اپنے آپ کو، اپنے گھر والوں کو نماز کی طرف لائیے، توبہ استغفار کی طرف لائیے، اللہ اس کے رسول کی اطاعت کی طرف لائیے، قرآن صحیح حدیث کی طرف لائیے. اپنے آپ کو، اپنی اولاد کو، اپنے گھر والوں کو جمعے میں اذان سے پہلے لے کر آئیے، بڑی فضیلت ہے. اذان کے بعد آئیں گے، فرشتے رجسٹر بند کر دیے، آپ کا نام جمعے والوں میں ہے ہی نہیں. نماز اللہ چاہے تو قبول کر لے، جمعے کا ثواب چلے گیا. اذان سے پہلے اللہ نے مال دیا، رمضان میں عمرے پہ جائیے. اللہ کے رسول نے فرمایا جس نے عمرہ رمضان میں کیا حج کرنے کے برابر ثواب، یا میرے ساتھ حج کرنے کے برابر ثواب. رسول اللہ کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق نصیب فرمائے. کہنا تو بہت کچھ تھا، وقت کی تنگی ہے. اللہ تعالیٰ اس مسجد کے ذمہ داران کو دنیا آخرت کی ترقی نصیب فرمائے، اور رب العالمین ان کے تمام کاموں میں آسانی پیدا فرمائے. رب کعبہ کی قسم، ایک سے ایک ٹی وی چینل اور بڑے سے بڑا پروگرام دنیا بھر میں دیتا ہوں میں، لیکن ممبر رسول سے ٹھہرنے کی جو عزت ہے، مجھے کہیں پر وہ عزت محسوس نہیں ہوتی. اللہ کا احسان ہے کہ اللہ نے ٹھہرنے کا موقع دیا، کچھ باتیں سنانے کا موقع دیا. رب العالمین ہمارے اعمال صالحہ قبول فرمائے، ہم سب کو نام رمضان نصیب فرمائے، رمضان کا پورا فائدہ صحابہ کی طرح اٹھانے والا بنائے، صحابہ کی طرح مسلمان اور دائی اسلام بنائے.
اللہ ہمارے مسائل پریشانیوں تکلیفوں کو ختم فرمائے، قرضوں بیماریوں اور خوف کو ختم فرمائے. اللہ مسلمانوں کو دنیا آخرت کی کامیابی ویسے ہی عطا کرے جیسا اللہ نے صحابہ کو عطا کی. اللہ دین و دنیا کی بہترین دولتوں سے نوازے، اللہ رزق اور اولاد میں برکت دے، اللہ بیماروں کو شفا نصیب فرمائے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو فہم صحابہ نصیب فرمائے، ہمارے ملک اور دنیا سے شرک و بدعت اور حرام ختم کرنے والا بنائے، توحید و سنت اور حلال اور اسلامی احکام کو نافذ کرنے والا بنائے. اللہ تبارک و تعالی جب تک زندہ رکھے ایمان بالخیر پر زندہ رکھے، اللہ تبارک و تعالی جب ہمارا خاتمہ فرمائے ایمان بالخیر پر فرمائے، صابر اور شاکر بندہ صحابہ کی طرح بنا کر رکھے. آمین. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.